दुआए रिज़्क़, ये दुआ ज़मीन व आसमान और जन्नत के तमाम ख़जानों की चाबी है। जो शख्स भी इस दुआ को सुबह शाम पढ़ता रहे या सुनता रहे, इंशाअल्लाह ज़िंदगी में कभी भी किसी का मोहताज नहीं होगा और कभी उस पर गरीबी नहीं आएगी। अल्लाह उसके लिए ज़मीन व आसमान के तमाम ख़जानों को खोल देगा और गैबी तौर पर उसकी मदद फरमाएगा और इतना माल और दौलत अता फरमाएगा कि वो जिंदगी भर कभी भी किसी का मोहताज नहीं होगा। बुजुर्गान दीन फरमाते हैं, ये दुआ अल्लाह के गैबी खजानों की खुफिया चाबी है। बस जो शख्स ये चाहता हो कि अल्लाह के ये गैबी खजाने उसके सामने खुल जाएं, तो उसे चाहिए कि हर रोज सुबह भी और शाम भी पाबंदी के साथ इस दुआ को कम अज कम एक मरतबा जरूर पढ़ लिया करे या सुन लिया करे। अल्लाह करीम अपने गैबी खजानों की ये खुफिया चाबी उसको अता फरमा देगा और फिर वो शख्स अल्लाह की कुदरत का ये करिश्मा देखता जाए। इंशाअल्लाह जिंदगी में कभी भी उसके पास माल और दौलत की कमी नहीं आएगी या तंगी नहीं आएगी और अल्लाह करीम उसको इस कदर नवाजेगा कि वो अपना माल और दौलत और रिज़्क़ गरीबों, यतीमों और मस्कीनों में इंशाअल्लाह बांटेगा। बुजुर्गान दीन फरमाते हैं, जो शख्स इस दुआ को पढ़ता रहता है, अल्लाह ताला उसके लिए गैब के खजानों से ऐसे ऐसे सबब बनाकर रिज़्क़ अता फरमाता है जो उसके वहमो गुमान में भी नहीं होते। अल्लाह वाले फरमाते हैं, ये दुआ अल्लाह की कुदरत का एक अजीम मोजज़ा है। इस दुआ को पढ़ते जाएं या सुनते जाएं और फिर अल्लाह से मांगते जाएं, जो भी उससे मांगेंगे वो जरूर अता फरमाता जाएगा। दोस्तों, ये दुआ बड़ी मेहनत करके हासिल की है और बड़ी मोहब्बत के साथ आप भाइयों के सामने पेश की है। लिहाजा मेरी आपसे दरख्वास्त और गुजारिश है कि इस दुआ को आखिर तक जरूर समाअत फरमाएं और हमारी इस वीडियो को लाइक भी फरमा दें। अल्लाह करीम आपको बहुत अजर अजीम अता फरमाएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम, लहु मा फिस्समावाति व मा फिल अर्द, मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़निहि, यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फ़हुम, वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ, वसिअ कुर्सियुहु अस्समावाति वल अर्द, वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्द व जअलज़ ज़ुलुमाति वन नूर, सुम्मल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम यअदिलून, हुवल्लज़ी खलक़कुम मिन तीनिन सुम्मा क़ज़ा अजला व अजलुम मुसम्मन इंदहु सुम्मा अंतुम तमतरून, व हुवल्लाहु फिस्समावाति व फिल अर्द, यअलमु सिर्रकुम व जहरकुम व यअलमु मा तक्सिबून। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नूरिज़ ज़ातिस सारी, सिर्रुहु फी साइरिल अस्माइ वस्सिफ़ात, व अला आलिहि व सहबिहि व सल्लिम, अदद कमालिल्लाहि व कमा यलीक़ु बिकमालिहि।
اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم والجمال المكتم، لاهوت الجمال وناسوت الوصال وطلعة الحق عين إنسان الأزل، من لم يزل في قاب ناسوت وصال القرب. اللهم صل به منه فيه عليه. يا عظيم أنت العظيم، قد همني أمر عظيم، وكل أمر همني يهون بأمرك يا عظيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. أنت لها ولكل كرب عظيم، يا رب فرج عنا بفضله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا، وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. اللهم صل على سيدنا محمد نور الذات الساري، سره في سائر الأسماء والصفات، وعلى آله وصحبه وسلم عدد كمال الله وكما يليق بكماله. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم والجمال المكتم، لاهوت الجمال وناسوت الوصال وطلعة الحق عين إنسان الأزل، من لم يزل في قاب ناسوت وصال القرب. اللهم صل به منه فيه عليه. يا عظيم أنت العظيم، قد همني أمر عظيم، وكل أمر همني يهون بأمرك يا عظيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. أنت لها ولكل كرب عظيم، يا رب فرج عنا بفضله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين،
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. اللهم صل على سيدنا محمد نور الذات الساري سره في سائر الأسماء والصفات وعلى آله وصحبه وسلم عدد كمال الله وكما يليق بكماله. اللهم صل على الذات المطلسم والغيب المطمطم والجمال المكتم لاهوت الجمال وناسوت الوصال وطلعة الحق عين إنسان الأزل من لم يزل في قاب ناسوت وصال القرب. اللهم صل به منه فيه عليه. يا عظيم أنت العظيم قد همني أمر عظيم وكل أمر همني يهون بأمرك يا عظيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. أنت لها ولكل كرب عظيم يا رب فرج عنا بفضله. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم.